अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। जुमे की नमाज़ आप लोगों ने पढ़ ली है। अल्लाह पाक आप लोगों पर अपनी रहमतें इसी तरह बरसाता रहे, आपके बच्चों पर आपका साया कायम रहे और ये वो जो जज्बे और जुनून रमज़ान शरीफ के महीने में पैदा होते हैं उनको अल्लाह पाक हमेशा इसी तरह तरोताज़ा रखे। आपसे जो गुजारिश की जाती है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक शेयर करें। अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। आपकी जो राय का इजहार है हम उसको पढ़ते हैं और कोशिश करते हैं कि उससे कुछ सीखें। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे आप लोग अक्सर कंप्लेन करते हैं कि हमारी आवाज़ का कोई मसला है, तो उसको भी कोशिश करते हैं कि इम्प्रूव करें। तो जब तक आप लोग हमें अपनी राय का इजहार नहीं करेंगे, हमारे लिए भी इसको और बेटर करना काफ़ी मुश्किल होगा। बहुत सारी चीज़ें हैं करने के लिए। बलूचिस्तान में इस वक्त क्या चल रहा है, शहबाज शरीफ साहब ने बिजली की कीमतें कम की तो उसका मार्केट में क्या रिज़ल्ट आया है। शहबाज गिल साहब अपनी हरकतों से बाज क्यों नहीं आ रहे। गंडापुर साहब अपनी ही पार्टी पर बरस पड़े और फिर उसके जवाब में गंडापुर की करप्शन उन्हीं की पार्टी के लोगों के हाथों जो सामने आ रही है। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं ज़रा चाय का घूंट भर लूँ। उस बड़ा ये अजीब होता है जब आप बिल्कुल तैयार बैठे हों वीलॉग करने के लिए और उधर से आपकी चाय आ जाए। तो अब ना आप वीलॉग लेट कर सकते हैं और ना आप चाय लेट कर सकते हैं। तो अब आपको चाय लेट करनी पड़ेगी क्योंकि ये चाय मेरे हाथ में ठंडी हो जाएगी। बल्कि इसको मैं इस साइड पे रख ही देता हूँ ताकि जब तक मैं वीलॉग करूँगा उस वक्त फिर ठंडी चाय पियेंगे आप लोगों की मोहब्बत में। अच्छा जी, शहबाज गिल साहब जो हैं वो तो जो अपने कारनामे दिखा रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो शहबाज शरीफ साहब है उन्होंने कल कौम को जो सरप्राइज़ दिया है उसका बड़ा अगर देखा जाए टीवी चैनल्स पर, मुख्तलिफ सोशल मीडिया टॉक शो में और मुख्तलिफ सोशल मीडिया पर जो क्लिप वायरल है कि लोगों ने बड़ा वेलकम किया है कि तकरीबन 8 रुपए की बिजली सस्ती होने से और सनती भी और घरेलू भी उससे जो बिल है उसमें ज़रूर फ़र्क पड़ेगा। जिनका लाख लाख रुपए बिल आ रहा था उनको ज़ाहिर है कोई जो है वो जो बिल कम होगा तो ये एक सुख का सांस है। अभी ये शुरुआत है। देखें, ये बड़ा मुश्किल काम है कि आईएमएफ जब बिजली के बिल बढ़ाने की बात कर रही है, आईएमएफ आपसे टैक्स बढ़ाने की बात कर रही है और उनमें आपने बड़ी मेहनत से, बड़ी कोशिश से उसको कम करवाने के लिए आप गए। और शहबाज शरीफ साहब की दाद देनी चाहिए उनको और उनकी टीम को, जिन्होंने इन हालात में भी जब आप अगला पैकेज लेने जा रहे हैं, आईएमएफ के साथ अगला प्रोग्राम करने जा रहे हैं या अगली जो आपको किस्त मिलनी है, तो उसके साथ साथ आपने बिजली की कीमतें कम की हैं और इंशाअल्लाह ताला जैसे गर्मियाँ शुरू होंगी तो ये मज़ीद बिजली की कीमतें कम होंगी। तो शहबाज शरीफ साहब को इस बात पर खराज तहसीन पेश करता है। शहबाज गिल साहब की बात कर लें तो शहबाज गिल एक लफ्ज़ यूज़ नहीं करना चाहिए, मेरे ख्याल में घटिया का लफ्ज़ है, लेकिन ज़ाहिर है किरदार तो है मतलब थल्ले वाला किरदार है शहबाज गिल। सियासत में एक गंदे मतलब जो मिशन को वो लेकर चला हुआ है वो मतलब अब देखें ना, आपने मुल्की अदारों को निशाना बना लिया, आपने सियासी पार्टीज को लीडरान को बना लिया, आपने मेरे जैसे वर्कर तक को नहीं छोड़ा। मतलब ये टोटल आपकी औकात है कि आप सिर्फ अपने यूट्यूब चैनल के लिए और अपनी रेटिंग के लिए और अपनी वाह वाह और बल्ले बल्ले के लिए मतलब किसी को माफ़ नहीं करते। और जब आप पर मुश्किल वक्त आया था तो उस वक्त हालत आपकी देखनी थी, चाहे वो केले खाते हों और चाहे वो आप खुली खुली और लंबी लंबी सांस ले रहे हो, हाय मैं मर गया, हाय मैं मर गया, मैंने बचा लो। जो बीबियों की तरह आप रोए थे शहबाज गिल साहब, वो सारी ज़माने ने देखा हुआ है। खैर, ख़वातीन को निशाना ये मतलब जो ज़्यादती है वो करते हैं, अक्सर ख़वातीन को वो टाउंट करते हैं। शहबाज गिल साहब कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते जब वो किसी खातून को अपने मुंह के जहर से नुकसान ना पहुँचाएँ। आसमा शराजी साहबा के ख़िलाफ़ वो हमेशा प्रोपोगंडा करते रहे हैं। एक बार फिर इसने आसमा शराजी को सरकारी हाजन बोला और प्रोपोगंडा किया, फिर आसमा शराजी ने भी कश्तियाँ जला दी। अब देखें, सरकारी हाजन बोल रहे हैं जी कि फ़लाँ दौर में इन्होंने जो है वो वज़ीर-ए-आज़म के साथ या किसी सरकारी उसके साथ हज किया था, तो उसको वो सरकारी हाजन कहकर छेड़ते हैं। लेकिन फिर ज़ाहिर है जब अगला जो है वो सब शर्में और पर्दे और ख़त्म कर दे तो फिर उसके बाद कुछ बचता नहीं है। अब यहाँ पर जो आसमा शराजी साहब ने उन्होंने जवाब दिया, लिखा, इस डॉलर खोर का काम अपने तमाम फेक अकाउंट से सिर्फ मेरे पे रिसर्च करना रह गया। मैं तो सरकारी हाजर नहीं हूँ, लेकिन तुम्हारी बीवी ज़रूर सरकारी पैसे खाकर भागी है। लाख दिल लानत है तेरे ते शहबाज गिल, क्या पल्ले रह गया तुम्हारे कि अब तुम्हारी जो बीवी है उस पर एक इल्ज़ाम है ज़ाहिर है, लेकिन अब फिर दुनिया को बताया जा रहा है कि तुम्हारी बीवी और तुम दोनों ने क्या हरकतें की हुई हैं। शहबाज गिल साहब दूसरों को गंदा करते करते अपनी बीवी के बारे में ये बात करवा बैठे, इसका राज खुलवा लिया और वो भी सरकारी पैसे लेकर भागी है।
ہوا کچھ یوں ہے کہ شہباز گل کی بیوی HEC کی اسکالرشپ پر باہر پڑھنے گئی اور پھر واپس نہ آئی اور نہ ہی پیسے سرکار کے واپس کیے. اب شیشے کے گھروں میں رہنے والے لوگ جو ہیں دوسروں کے گھروں پر پتھر ماریں گے تو پھر ظاہر ہے اس کا رزلٹ یہی ہوگا جو شہباز گل صاحب کو جو ہے وہ جن کو انہوں نے سرکاری حاجن کا انہوں نے جواب دیا. اور میرے خیال میں عاصمہ شیرازی صاحب جو ہیں یہ سب سے زیادہ وکٹم ہیں جو ہماری فیمیل اینکر یا فیمیل کام کرنے والی میڈیا انڈسٹری میں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پر کمپین لانچ کر کے اس شیر کی بچی کے خلاف جو ہے وہ کام کیا. لیکن میں ایک بات بتاؤں، انتہائی عزت اور رسپیکٹ دینے والی فیملی ہے، انتہائی عزت اور رسپیکٹ دینے والی عاصمہ شیرازی صاحب ہیں، اپنے کام کے ساتھ ڈیڈیکیٹ ہیں، وہ اپنا کام کر رہی ہیں. جب سے ہم ان کو دیکھ رہے ہیں اپنا کام کر رہی ہیں. دیکھیں ان کا کام، آپ کو کسی جگہ پہ اختلاف ہو سکتا ہے، آپ کر بھی سکتے ہیں، اختلاف کرنا آپ کا حق ہے، لیکن اب آپ کو ہر کوئی عمران ریاض، سمینہ پاشا اور یہ وہ سارے لوگ تو نہیں مل سکتے کہ سارے آپ کی ہی زبان بولیں اور یہ کہیں کہ عمران خان نے جیل میں رہ کر کوئی بہت بڑا کام کیا ہے. مطلب اب آپ یہ کہیں کہ عمران خان کی 1.5 سال کی جیل اور نیلسن منڈیلا کی 25 سال کی جیل جو ہے وہ برابر ہے، تو یہ ثابت کرنے کے لیے اگر لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اینکرز آپ کے ساتھ کھڑے ہوں تو پھر ٹھیک ہے. لیکن اگر وہ یہ کہیں کہ بھائی 1.5 سال جیل ہی کوئی نہیں ہے کی، تو پھر آپ ان کو گالیاں نکالنی شروع کرتے ہیں. بٹ نہیں آؤ عاصمہ شیرازی صاحب، آپ سوشل میڈیا آپ کے ساتھ ہے، اللہ پاک آپ کو عزت دے، آپ کا احترام ہے سوشل میڈیا میں. شہباز گل صاحب جیسے جو ہے نا، آپ جب جا رہے ہو نا رستے میں، آپ کو نماز پڑھنے بچپن میں جاتے تھے یا ابھی تو ظاہر ہے وہ پنڈ والا ماحول کتوں آیا، تو پنڈ کی گلی دے وچ نماز پڑھن تک، مسیتے جان تک نا 4-5 کتے راہ بھونکتے ہی بھونکتے سن، ایویں بغیر وجہ تو، نہ لینا نہ دینا نہ کھانا نہ پینا، ویکھ کے بھونکنا شروع کر دینا. شہباز گل صاحب نو تسی اگنور ہی کرو. ادھر گنڈا پور نے سچ بولنا شروع کر دی ہے. پی ٹی آئی گولی کیوں چلائی اور سارا بیانیہ زمین بوس کیا، ایسی کی تیسی پھیر دی. گنڈا پور کو انہوں نے چھیڑ کر ریاست کا فائدہ کر دیا ہے، کیونکہ اب وہ سچ بولنا شروع ہو گئے ہیں. اس کو جب پتہ چلا کہ مجھے جو ہٹایا جا رہا ہے، تو پھر گنڈا پور صاحب نے ڈیسائیڈ یہ کیا کہ کیوں نہ پھر جو ہے وہ باغی بن جاتے ہیں. یہ جو پی ٹی آئی والے کہتے تھے کہ گولی کیوں چلائی، انہیں گنڈا پور نے جواب دیا گولی تمہارے ابو نے چلائی تھی. گنڈا پور نے ارشاد بھٹی کو انٹرویو میں کہا کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا، انہوں نے سیدھی فائرنگ نہیں کی بلکہ ہوائی فائرنگ کی. اگر سیدھی فائرنگ کرتے تو میرا ایک بھی بندہ نہ بچتا. اب یہ گنڈا پور صاحب نے جو بھٹی صاحب ہیں وہ اس مشن پر ہیں کہ مطلب وہ مفتی صاحب نے ان کے بارے میں کہا ہے کہ دنیا تے کسی نے عذاب دینا ہوئے تو پٹی کو پوڈ کاسٹ کروا لو. تو پٹی صاحب جو ہیں وہ مطلب اپنے مشن پہ نکلے ہوئے ہیں، جنہوں نے ان کو لانچ کیا ہوا ہے، بڑا پرانا لانچ کیا ہوا ہے. ان کے مشن پر ہیں کہ وہ لوگوں سے جا کر جو اپنے مالک ہیں ان کے حق میں سچ بلوائیں، اور بات بھی ٹھیک ہے، بلوانا بھی چاہیے. پٹی صاحب زندہ باد. تو گنڈا پور کا یہ کہنا کہ جو گولی ہے وہ سیدھی نہیں چلائی گئی، اگر سیدھی گولی چلائی ہوتی تو بندہ ایک نہ بچتا، حالانکہ وہاں پہ بندہ ایک بھی زخمی نہیں ہوا. دیکھیں نظر تو یہی آتا ہے، وہ تو عمران ریاض صاحب پتہ نہیں کیڑیاں فوٹوਆਂ لا کے وہاں ڈے سن، لیکن اگر سیدھی گولی چلتی تو بندہ ایک نہ بچتا. ہوائی فائرنگ تھی، بھگوانے کے لیے لوگوں کی تھی، اور یہ بات ٹھیک ہے. یعنی گنڈا پور کہہ رہا ہے کہ اگر سیدھی گولی چلتی تو ہمارا ایک بندہ نہ بچتا، ہوائی فائرنگ تھی لیکن کسی کو سیدھی گولی نہیں ماری. اب گنڈا پور نے عمران ریاض سمیت پوری پارٹی کا جھوٹا بیانیہ جو ہے وہ پنجابی وہ جڑا کہتا ہے شیر افضل متو کے واڑ کے رکھ دیتا ہے. گنڈا پور اس پر سچ تعریف کے قابل ہے، کیونکہ اس سچ کے بعد پوری پی ٹی آئی اور ڈالر خوب مافیا اس کا دشمن بن جائے گا، کیونکہ انہوں نے تو ڈالر کمانے ہیں اور اس جھوٹے بیانیے پر ہی ڈالر کمانے ہیں، ان کے پاس اور کوئی راستہ ہے نہیں. لیکن گنڈا پور کا یہ سچ اب گنڈا پور کو کتنا مہنگا پڑے گا یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. لیکن گنڈا پور کا یہ کہنا کہ سیدھی گولی نہیں چلائی، ہوائی فائرنگ کی گئی ہے، میرے خیال میں جو ہم لوگ 26 نومبر کے بارے میں تقریباً 6 مہینے سے گلے پھاڑ پھاڑ کر کہہ رہے ہیں، آج وہ ہمارے بیانیے پر یا ہماری بات پر یا ہماری سوچ پر یا ہماری ریسرچ پر بھی ایک مہر لگا رہا ہے. ادھر گنڈا پور کی اپنی جماعت بھی کپڑے اتار رہی ہے، گنڈا پور کی کرپشن ایکسپوز ہو رہی ہے. آپ اندازہ کریں کہ یہ مریم نواز پر کرپشن کے الزام لگاتے ہیں، اپنے صوبے میں انہی کے وزیر کرپشن ایکسپوز کر رہے ہیں. عمران خان کے سابق صوبائی وزیر خزانہ تیمور جھگڑا نے انکشاف کیا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی مین گنڈا پور کے اثاثے ٹوٹل 10 کروڑ ہیں، تو ایک سال میں پارٹی پر 75 کروڑ روپے کیسے خرچ ہوئے ہیں، اس بات کی تحقیقات کیوں نہیں ہو رہی. یعنی گنڈا پور صاحب جو ہے وہ کرپشن کر رہے ہیں. اگر ان کے اپنے ٹوٹل ان کی اپنی جائیداد جو ان کے حصے میں آتی ہے اگر وہ 10 کروڑ کی ہے تو پارٹی پر 75 کروڑ روپے کیسے لگا رہے ہیں، یہ سوال ویلڈ ہے.
اس سوال کا جواب تو ہونا چاہیے. یعنی پی ٹی آئی کی صوبائی حکومت میں کرپشن ہو رہی ہے. ان کے اگر اس بیان کو دیکھا جائے تو پھر تو یہی لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کی جو صوبائی حکومت ہے اس میں کرپشن ہو رہی ہے اور ٹکامی کر کے ہو رہی ہے، اور عمران خان کے ناک کے نیچے ہو رہی ہے جو کرپشن ختم کرنے آئی تھی. تاریخ لکھی جا رہی ہے، ایک طرف مریم نواز عوامی خدمت کی مثالیں قائم کر رہی ہے، اور دوسری طرف عمران خان کے پی کے میں تیسری حکومت جو ہے وہ کرپشن کے انبار لگا رہی ہے. یاد ہے انہوں نے شہباز شریف کی 25 ارب روپے کی جو تھی وہ میٹرو بس، اس کے مقابلے میں 11 ارب روپے کی بنانی تھی، اور پھر وہ 150 ارب میں چلی گئی، اور وہ کرپشن نہیں تھی. ہے جی، وہ کرپشن نہیں تھی. 25 ارب والی شہباز شریف کی میٹرو کرپشن تھی، اور ان کی 150 ارب والی کرپشن نہیں تھی. شہباز شریف صاحب اور نواز شریف کی حکومتوں میں 5 روپے 90 پیسے کی جو بجلی تھی وہ کرپشن تھی، کیونکہ عمران خان نے حکومت میں آ کر اس کو 3 روپے کرنا تھا، لیکن پھر اس کو 40-50 روپے کیا، وہ کرپشن نہیں تھی. نواز شریف کی حکومت میں ڈالر 100 روپے کا رہا، وہ ایک تو وہ نقلی تھا، جیلی تھا، عارضی تھا، اور پتہ نہیں کیا کیا تھا، لیکن ان کی حکومت میں 180 روپے جو ہے وہ تگڑا تھا، مضبوط تھا. ہے جی، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں. بٹ اینی ہاؤ، اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. شہباز شریف صاحب کی بجلی سستی کرنے پر ضرور رائے کا اظہار کریں. گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں کہ گولی سیدھی نہیں چلی، اور اگر سیدھی نہیں چلی تو پھر پی ٹی آئی کا بیانیہ کہاں گیا، اس پہ بھی رائے کا اظہار کریں. 10 کروڑ کے اگر اثاثے ہیں اور 75 کروڑ پہ پارٹی پہ لگا رہے ہیں تو وہ کیسے لگا رہے ہیں؟ میرے خیال میں اس پہ بھی بات کرنی چاہیے، اس پہ بھی آپ کا رائے کا اظہار جو ہے وہ ضرور آپ کو دینا چاہیے. شہباز گل صاحب کیوں کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے اور اپنی بیوی کی بھی انسلٹ کروا چکے ہیں؟ اس پہ بھی اپنی رائے کا اظہار کریں. اگلے ویلوگ میں پھر آپ سے بات ہوگی، تب تک اجازت دیں. بہت شکریہ، خدا حافظ.